بسم اللہ الرحمن الرحیم نام ادو ان صلی اللہ رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے معزز سامعین اور پیارے دوستوں اور بزرگوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے معزز سامعین اور پیارے دوستوں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین آج جو میں آپ کو اپنی اس ویڈیو میں وظیفہ بتانے جا رہا ہوں وہ بہت ہی پیارا اور بہت ہی فضیلت والا وظیفہ ہے۔ ناظرین اللہ تعالیٰ ہر صبح آپ پر اپنی رحمتوں کی بارش کرے اور برکتوں کا نزول عطا فرمائے اور اچھی صحت کے ساتھ دنیا و آخرت کی ہر خوشی نصیب فرمائے، آمین۔ ناظرین یا رحمانو اے بڑے مہربان، جو شخص روزانہ یا رحمانو 100 مرتبہ پڑھے گا وہ دنیا کی بلاؤں سے محفوظ رہے گا۔ اگر مشک یا زعفران سے لکھ کر کسی دشمن یا بد اخلاق کے گھر میں دفن کر دیا جائے تو اس میں حیا اور شرافت اور نرمی پیدا ہو جائے گی۔ ناظرین اگر کوئی رشتہ ملنے کی غرض سے 3125 مرتبہ 40 روز تک اس وظیفے کو کرے گا تو ناظرین اسے مناسب رشتہ مل جائے گا۔ سبحان اللہ،